زدني علما رب زدني علما میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبان چمن تو سلامت رہے، میرے پیارے وطن تو سلامت رہے، باغبان چمن تو سلامت رہے، تو سلامت رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ الذي نستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا أنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما آمين رب العالمين۔ تمام تعریفیں بزرگی بڑائی کبریائی اس رب غالب مولا کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنہار مدبر مشکل کشا حاجت روا، جس کی ذات میں کوئی شکوہ نہیں، جس کی دانش میں کوئی شکایت نہیں، بر خطا سے لا ریب ہے۔ درود و سلام محبت وحی کتاب و حکمت کے مالک صاحب تاج والمعراج و براق صلی اللہ علیہ وسلم پر، سلام اس پر کہ جس کی سنگ پاروں نے گواہی دی، سلام اس پر کہ جس کی چاند تاروں نے گواہی دی، درود اس پر کہ جس کی زندگی رحمت ہی رحمت ہے، درود اس پر کہ جس کا تذکرہ عین عبادت۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد بارک وسلم۔ برادران اسلام اور پس پردہ سننے والی اسلام کی معزز و معتبر خواتین، آج الحمدللہ قابل قدر جناب زاہد بھائی صاحب کی نگرانی میں یہ آج کا جلسہ جو انتہائی اہم عنوان پر ہے، اس لحاظ سے کہ جن قوموں کا تذکرہ بھلا دیا جاتا ہے وہ قوم مردہ ہو جاتی ہے، جس کا تذکرہ ہمیشہ یاد کیا جاتا ہے وہ زندہ رہتی ہے۔ چنانچہ ایک بہت بڑا ظلم مسلم طبقے کے ساتھ ہو رہا ہے اور ہوا ہے، اور یہ ہوتا بھی رہے گا، اس لیے کہ مسلم قوم کو جینے کے اپنے انداز کو بدل نہیں پا رہی ہے۔ یہ اپنے اسلاف کے کارناموں کو بھلا دیا، یہ اپنے بزرگوں کے واقعات کو بھلا دیا، جن کے خون سے ہندوستان کی سرزمین کو رنگ دیا گیا تھا، جن کی اولادوں کو یتیم بنا دیا گیا تھا، جن کی بیویوں کو بیوہ کر دیا گیا تھا،
जिन माँ बाप के आंखों के सामने उनकी औलाद को ज़बह किया गया था, आज ये कारनामों को ये कौम, मुस्लिम उम्मा, मुस्लिम तबका आज भुला चुकी है। और इस पर सितम ज़रीफ़ी ये हुई कि हम अपने औलाद को अच्छे स्कूल में पढ़ाने की ख्वाहिश ज़रूर है। आज हमें अपने बच्चे को इंजीनियर बनाने की ख्वाहिश ज़रूर है। आज हमें अपने बच्चे को बहुत बड़ा सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनाने की ख्वाहिश ज़रूर है। लेकिन ज़रा तवज्जो कीजिए अज़ीज़ान मोहतरम, मैं ज़िम्मेदारों से भी कहूँ और सामाईन से भी कहूँ कि ज़रा गौर कीजिए इस बात के ऊपर कि जिस स्कूल में आपके बच्चे की तरबियत हो रही है, जिस स्कूल में आप अपने बच्चे को पढ़ाना चाहते हैं, जिस स्कूल से आपका बच्चा तरबियत लेकर के घर आ रहा है, क्या वो स्कूल आपके असलाफ के कारनामों पर रोशनी डाल रहा है? क्या वो स्कूल सोशल स्टडी जो पढ़ाई जा रही है, समाजी इल्म जो पढ़ाया जा रहा है, क्या उसमें मेरे और आपके असलाफ के कारनामों को रखा गया है? ये हमारी तवज्जो खत्म हो गई अजीजान मोहतरम, ये हमारी सोच और विचार खत्म हो गई अजीजान, जिसके बुनियाद पर हुआ ये कि अगर आज किसी बच्चे से अगर पूछ लिया जाता है कि इस हिंदुस्तान की आज़ादी में किसने रोल अदा किया था, तो वो यही कहेगा या तो नहीं मालूम या तो कहेगा कि गांधी जी ने अदा किया था। दो जवाब आपको मिलकर रहेंगे इसमें। एक जवाब तो ये रहेगा कि मुझे नहीं मालूम किसने अदा किया था, या दूसरा जवाब रहेगा गांधी जी ने अदा किया था। अरे गांधी जी का रोल कब था? गांधी जी ने कब यह रोल अदा किया? उससे पहले हिंदुस्तान में अंग्रेजों की बुनियाद को किसने हिलाया? सबसे पहले शहीद का खून इस सरजमीन पर, इस मुल्क की आज़ादी के लिए किसका गिरा? आज ये तमाम के तमाम हमारे असलाफ के कारनामों को क़ैद बंद में डाल दिया गया और किताबों के औराक से मेट दिया गया, जहनों से भुला दिया गया, इनकी याद दहानी पर कमज़ोर पड़ गई और ये सोच विचार करने के भी काबिल नहीं रहे। स्वामी विवेकानंद का तस्करा आ जाता है सोशल स्टडी में। क्या आज़ादी के रूल में स्वामी विवेकानंद ने कोई रूल अदा किया भी था? किसी को नहीं मालूम दोस्त, इसलिए कि हम अपने असलाफ के कारनामों से बहुत दूर चले गए। हम अपनी तारीख को अपने ख्यालात से, अपनी सोच और फिक्र से भुला रहे हैं। आज हम अपने असलाफ के कारनामों को अपने नफसानी ख्वाहिशात के लाए हुए निजाम के तहत रौंदते हुए उनके कुर्बानियों को हमने भुला दिया, जिसके बुनियाद पर यह हुआ कि आज चंद शरपसंद तंजीमें यह कहने पर आमादा हो गई कि यह मुल्क हिंदुस्तान हमारा नहीं है, मुसलमान को अगर जाना है तो पाकिस्तान चला जाए। अजीज़ान मोहतरम, मेरे अजीज नौजवान साथियों, तुम यहां जो बैठे हैं, मैं उन पर्दानशीन माँ बहनों से भी तवज्जो चाहूंगा आज की इस नशिस्त में। चूंकि बारिश का मौसम है, बारिश तो होगी, लेकिन याद रखना हमारे असलाफ ने जो कारनामे अंजाम दिए हैं, उनके सामने भी बारिश थी, उनके सामने भी गर्मा था, उनके सामने भी भूख थी, उनके सामने भी प्यास थी, उनके सामने भी दुश्मन था, लेकिन इतने सारे मशाकिल के बावजूद उन्होंने कभी भी अपनी सफ़ों में इंतशार पैदा नहीं किया था। उन्होंने कभी भी अपने आप को निहत्ता नहीं समझा था। उन्होंने कभी भी दुश्मन के सामने अपने आप को कमजोर नहीं ठहराया था। यह मामूली बारिश के खतरों से आज यह उम्मत परेशान है कि पानी पड़ रहा है, अब मैं क्या करूं बताइए। अफसोस के साथ बड़ा कहना पड़ता है दोस्त कि आज हमारे अंदर जज्बे खत्म हो गया है, जज्बे मिल्ली खत्म हो गया है, जज्बे इस्लामी खत्म हो गया है, जज्बे हुब्बुल वतनी खत्म हो गया है। जब हम जज्बे हुब्बुल वतनी को खत्म कर रहे हैं और फिर इस तरफ हमारा जब जहन जाता नहीं है, तो फिर आज गैर को यह मौका मिल गया कि ये मुसलमान इस हिंदुस्तान को चाहते नहीं है, ये पाकिस्तान को चाहते हैं। आज की इस नशिस्त में इंशाअल्लाह ताला मेरी कम इल्मी की बुनियाद पर मैं आपके सामने उन वाक़यात को रखूंगा और फिर ये आरएसएस की जो बुनियाद पड़ी है, किस बुनियाद पर इसको रखा गया है, क्या वजह से आरएसएस बुनियाद में आई थी, और ये कांग्रेस पार्टी जो कायम हुई थी, कांग्रेस को किस बुनियाद पर कायम किया गया था, कांग्रेस के अज़ाइम क्या थे, मुसलमानों की कितनी ताईद ये पार्टी
کرتی تھی اس وقت میں کیا تھا اور آج تک کر رہی تھی. اور RSS جو آج دنیا کے اندر قائم کی گئی ہے, ہندوستان کی سرزمین پر جس کو قائم کیا گیا ہے, کیا ان کے مقاصد تھے, کیا ان کے عزائم تھے, یہ جاننا مجھے اور آپ کو بے حد ضروری ہے, تاکہ پتا چلے کہ دشمن کیا سازش میرے اور آپ کے خلاف میں کر رہا ہے, مسلم طبقے کو میٹنے کے کام کر رہا ہے اور مسلمانوں کو پسپا کرنے کا کام کر رہا ہے. لیکن مسلمان ہے کہ اپنے ہاتھ پر ہاتھ دھرا بیٹھا ہے کہ مجھے تو نہیں معلوم, میں کیا کروں گا یہ جان کر, میں کیا کروں گا یہ سوچ کر, مجھے اس سے کیا کرنا ہے. تو یاد رکھنا عزیزان محترم, یہی حال اس وقت بھی ہوا تھا جب تاتاری قوم نے مسلمانوں پر حملہ کیا تھا. جس وقت تاتاری قوم مسلمانوں پر حملہ آور ہونے کے لیے آئی تھی, جب اعلان کر دیا گیا تھا مسلمان علماؤں کے پاس, مسلمان عوام کے پاس, مسلمان آبادیوں کے پاس, جب اعلان ہوا تھا کہ بہت بڑی قوم تاتاریوں کی ہے جو تمہیں نہس نہس کرنے والی ہے, جو تمہیں ملیا میٹ کرنے والی ہے, اس وقت کے مسلمانوں نے بھی یہی کہا تھا کہ میرے گھر تک تو یہ آنچ نہیں آئے گی, میں نے کس کا کیا بگاڑا ہے. لیکن یاد رکھو اس تاتاری قوم نے آج جس طریقے سے ایک عمارت کو کھڑا کرنے کے لیے اینٹوں پہ اینٹ جمع کر کے دیوار بنائی جاتی ہے, ہمارے اسلاف کے سروں کو تاتاری قوم نے کاٹ کر کے عمارتیں بنا دی تھی. کیوں؟ یہی بے حسی کی بنیاد پر, اسی بے حسی کی بنیاد پر. اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں الحمدللہ تمام ہندوستان کا دورہ کرنے کے بعد یہ اس بات پر ذہن آ چکا ہے کہ یہ پس مردہ قوم ہو گئی ہے. اس کو جگانے کے لیے پتہ نہیں کیا کرنا چاہیے, اس کو اٹھانے کے لیے پتہ نہیں کتنی محنت کرنی چاہیے. نہ تو اسلام کے بارے میں ان کے پاس پوری جانکاری, نہ دنیا کے معاملے میں ان کے پاس پوری جانکاری, نہ تو ہندوستان کی آزادی کے معاملے میں ان کے پاس پوری جانکاری. آئیے زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے تمہیدی کلمات کے بعد ان الفاظ کو اس لیے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ شاید ہمارے اندر ایک جذبہ حمیت پیدا ہو, ہمارے اندر اس ملک کو چاہنے کا جذبہ پیدا ہو جائے, ہمارے اسلاف کے کارناموں کو پھر سے ہم دہرا دیں, ہمارے بزرگوں کے خون کے جو ناجائز طریقے سے آج روندا جا رہا ہے, الفاظ کے ذریعے سے ان کے کارناموں کو میٹا جا رہا ہے, قلم کے ذریعے سے جن کی تاریخ کو بھلایا جا رہا ہے, آج وہ تاریخ کو میں اور آپ یاد کریں اور کم سے کم اپنے اس دوڑتے ہوئے جسم کے خون کے اندر ایک گرمی پیدا کرے, اور کم سے کم یہ بات تو کہہ چکے کہ سامنے والا آدمی کوئی آ کر کے کہہ دے کہ نہیں مسلمان اسلام کو, ہندوستان کو جاننے والا نہیں ہے, ہندوستان کا باشندہ نہیں ہے, ہندوستان کا رہنے والا نہیں ہے, ہم نے اس ہندوستان کو آزاد کیا ہے. تو کم سے کم آپ میں یہ ہمت پیدا ہو جائے کہ آپ اس کے سامنے کھڑے ہو کر ہمارے اسلاف کے کارناموں کو دہرا کر یہ بتا دیں کہ نہیں, اسلام نے جو اجازت دی ہے, جو ہمارے اسلاف نے اس ملک کی سرحدیں بچائی ہیں اور اس ملک کے نظام کو بچایا ہے, اب اس ملک کے ٹکڑے بھی کس نے کیے تھے انشاءاللہ آج کی نشست میں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں. غرض مختصر بات یہ ہے عزیزان محترم کہ مغلیہ دور چل رہا تھا, پورے ہندوستان کے اندر ایک بادشاہ کی حکومت, نوابوں کو تقسیم کر کے جو ہے ریاستیں دی گئی تھی, گورنروں کو بنایا گیا تھا. 1 2 3 سال نہیں 900 برس تک ایک حکومت چل رہی تھی. 900 برس تک جو حکومت چل رہی تھی, آپ تعجب کریں گے اس بات کو سننے کے بعد کہ مغلیہ دور کے اندر ایک واقعہ کوئی اٹھا کر مائیکا لال نہیں بتا سکتا کہ مغلیہ بادشاہوں نے کسی انسان کے خلاف میں غلط فیصلہ دے کر قتل کر دیا تھا, کسی کو سولی پر چڑھا دیا تھا. لیکن 900 سال کی اس حکومت میں جب چلتے چلتے جب زوال پذیر ہونے لگی یہ حکومت, جب حکومت کا زوال شروع ہوا, آخری تاجدار, آخری اس مغلیہ سلطنت کا رہنے والا آدمی جس کے خاندان مغلیہ سلطنت سے جڑتا ہے, بہادر شاہ ظفر کا جب وقت آیا, اس وقت میں بہادر شاہ ظفر کی کمر ٹوٹنے لگی, اس بنیاد پر ٹوٹنے لگی کہ بہادر شاہ ظفر کمزور ہونے لگے اور پھر ریاستیں تقسیم ہونے لگیں. ہندوستان کی سرزمین سب سے پہلے 3 حصوں میں جس کو بانٹا گیا, ایک نواب دکن کو دیا گیا,
मुगलिया सल्तनत कमजोर पड़ गई, एक बिहार और यूपी के इलाके को अलग कर दिया गया, हिंदुस्तान की जो 900 साल हुकूमत थी कमजोर पड़ने लगी और एक मगरबी बंगाल का हिस्सा दिया गया। इन 3 हिस्सों के अंदर जब मुगलिया सल्तनत को तकसीम कर दिया गया और तकसीम होने के साथ ही मुगलिया दौर कमजोर पड़ने लगा। एक तरफ ईस्ट इंडिया कंपनी जो अंग्रेज बरतानिया की सरजमीन से उठे थे, तिजारती काफिले लेकर जब हिंदुस्तान की सरजमीन पर कदम जमा रहे थे, कुछ तिजारती माल को वो लाते और लोगों के सामने पेश करना शुरू कर दिया था। और इसके साथ साथ वो साजिश ये बुन रहे थे कि मुसलमानों में ना इत्तेफाकी पैदा हो जाए, मुसलमान तफरक़ेबाज़ी में आ जाए, मुसलमान भटक जाए, मुसलमान इनका साथ देने वाले बन जाएं। और फिर इसी सरजमीन से उन्होंने चंद बेईमान मुसलमानों को खरीदा और मुसलमानों के सफर में इंतशार पैदा करना शुरू कर दिया। अजीज़ान मोहतरम, एक एक लफ्ज़ को अगर आप अपने दिल में अगर जगह दें इंशाअल्लाह, दिमाग में अगर जगह दें इंशाअल्लाह, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज की ये निश्चित मेरे और आपके लिए कामयाब साबित हो जाएगी और हम किसी का भी जवाब मुंह तोड़ देने के लिए काबिल बन जाएंगे। हमारी तारीख को याद करना बेहद ज़रूरी है। अज़ीज़ान, मैं नौजवानों से बिलखुसूस गुजारिश करूंगा, मेरे जिम्मेदार हजरात जो बुजुर्ग हजरात यहाँ मौजूद हैं, मैं उनसे भी गुजारिश करूंगा कि वो भी तवज्जो के साथ आज की बात को सुने। जब यह सिलसिला चल रहा था, जब यह सिलसिला हो रहा था, जब अंग्रेजों ने आकर के अपने नापाक अज़ाइम के साथ हिंदुस्तान की सरजमीन पर अपने नापाक पंजों को गाड़ना शुरू कर दिया और एक तरफ निजाम दक्कन को अपने फेवर में ले लिया, एक तरफ बिहार की सरजमीन के नवाब को अपने फेवर में ले लिया और मुसलमानों के दरमियान में इंतशार फैलाने की कोशिश करते हैं। उस वक्त में हिंदुस्तान की सरजमीन लरसने लगी थी, हिंदुस्तान की सरजमीन तड़पने लगी थी, हिंदुस्तान की सरजमीन के अंदर एक अजीब सा इंकलाब आ रहा था, एक अजीब सी बात पैदा हो रही थी। ऐसे ही माहौल के अंदर एक थोड़ा सा नक्शा आपके सामने पेश कर दूं तो बेहतर रहेगा। हिंदुस्तान जिस जो नक्शे में आज आप देखते हैं वो मैं हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहा हूं, ये तो हमारी बदकिस्मती रही कि हमारे मुल्क का टुकड़ा कर पाकिस्तान बना दिया गया और इस पाकिस्तान का टुकड़ा करके बांग्लादेश बना दिया गया। वरना जोग्राफिया के अंदर अगर आप पुराने नक्शों में अगर देखते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान एक सोने की चिड़िया मानी जाती थी, हिंदुस्तान एक ताकतवर मुल्क माना जाता था, हिंदुस्तान एक मुस्तहकम मुल्क माना जाता था जिसके सामने किसी के ठहरने की हिम्मत नहीं होती थी। वो मुल्क को टुकड़े करते हुए आज हमारे सामने जो रखा गया, तो मैं उस हिंदुस्तान की बात कर रहा हूं जो आज से 1857 का वह हिंदुस्तान था। मैं उस हिंदुस्तान की बात करने जा रहा हूं। आइए, जब अंग्रेजों ने नापाक अज़ाइम और अपने खूनी पंजों को इस सरजमीन पर टेकते हुए मुसलमानों के दरमियान में, हिंदुस्तानियों के दरमियान में इंतशार पैदा करने की कोशिश कर रहे थे और फिर ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने आप को एक मौका जब आया कि हिंदुस्तान के अंदर अपनी तिजारत को वसी तौर पर पूरी रियासतों में जब फैला दिया, तो ये नापाक अज़ाइम को लिए हुई गोरी चमड़ी की गोरी कौम जो शुरू से दगाबाज रही, हमारे नबियों के साथ में जिसने धोखा किया, हमारे सहाबा के साथ में जिसने धोखा किया, हमारे औलिया के साथ में जिसने धोखा किया, आज वो कौम फिर से जो है ना अपने सर को उठा रही थी और फिर हिंदुस्तान की सरजमीन पर अमन के शांति के मुकाम को दरहम बरहम करना चाहती थी। इसी माहौल के अंदर जब श्रीरंगापट्टनम की शख्सियत हजरत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाहि अलैह, मायाना शख्सियत, अरे कहां गया वो खून तुम्हारी रगों में दोस्त जो हमारे असलाफ की रगों में था, वो सोच तुम्हारी कहां गई दोस्त, हमारे जो असलाफ की सोच हुआ करती थी। वो मर्द अहन की मैं बात आपको सुना दूं, मैं शेर मैसूर जिसको कहा जाता है, आज तक की तारीख में जब कभी इंग्लैंड की सरजमीन पर टीपू सुल्तान का नाम लिया जाता है तो उनकी सफ़ों में कोहराम मच जाता है। वो शख्सियत की मैं बात कर रहा हूं। टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने अंग्रेजों के खिलाफ में सबसे पहले अलम जिहाद बुलंद किया और कहा कि हिंदुस्तान को मेटने वाली ये कौम के खिलाफ हम सफारा होते हैं, जो मेरी सफ़ों में शामिल हो जाएगा उनके लिए बहुत बड़ा एजाज मिल जाएगा। चुनांचे टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये ऐलान बुलंद करते हैं तो 1799 का वो वक्त था, 18वीं सदी शुरू होने वाली थी। 1799 में जिन्होंने सबसे पहले अंग्रेजों के खिलाफ में सफ आरा किया, कौन थी वो शख्सियत? कौन थी वो शख्सियत? आज मेरे और आपके ये नौजवान नस्ल, ये मेरे बच्चे, ये मेरे भाई, ये मेरी बहनें, ये मेरे खानदान, ये मेरा कुंबा और आज का ये मुल्क इन बातों से आरी और कोरा नजर आता है।
जानते ही नहीं कि क्या कारनामा हुआ था। अंग्रेजों के खिलाफ में मुसलसल 1799 से लेकर 1803 तक टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह ने अंग्रेजों की ईंट से ईंट बजा दी थी। जिस मुकाम पर वो शेर टकरा जाता वहां अंग्रेजों की सफेद ढेर कर दिया करता था। याद रखो दोस्त, मेरे और आपके असलाफ के कारनामे तो ये थे। आज भी मंगी कौम बना दिया गया हमको, आज चौराहों पर मांगने वाली कौम बना दिया हमको, आज गरीबी की लानत में लुत्फुत कर दिया गया हमको। जरा गौर करो तुम, सोचो तुम कि हमारे असलाफ के कारनामे क्या थे और क्या हमने इस मुल्क को दिया था और यह मुल्क हमें आज क्या दे रहा है। आज की निशिस्त में मैं इंशाअल्लाह ताला वक्त को समेटते हुए मैं बात करूंगा इंशाअल्लाह अज़ीज़, फिर आपको बताऊं और यहां से वह सबक दूं ताकि कल का निकलने वाला सूरज आपके अंदर एक हिम्मत और इस्तिक़लाल का सूरज बन जाए इंशाअल्लाह, एक हिम्मत वाला सूरज बन जाए इंशाअल्लाह। आपकी रगों में जो दौड़ता हुआ खून जो मांद और कमजोर पड़ गया है, कल की निकलने वाली सुबह का सूरज आपके इस खून को जोश में लाते हुए इस मुल्क का बेहतरीन शहरी इंशाअल्लाह बना दे इंशाअल्लाह। गर्ज कहने का मकसद यह है 1803 में फैसला कुन जंग, टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह अंग्रेजों के खिलाफ में लड़ रहा है मुजाहिद, ईंट से ईंट बजा रहा है। अंग्रेज जहां भी जमा होता है टीपू सुल्तान उनके साथी मिलते हैं और उनके सफों के अंदर इंतशार ला देते हैं और कहते हैं टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह यह मुल्क हमारा था, हमारा है, हमारा रहेगा। कोई दुश्मन आकर के हिंदुस्तान की सरजमीन पर बुरी नीयत से जगह नहीं पा सकता। जो बुरी निगाह हमारे मुल्क पर डालेगा, शहीद टीपू सुल्तान के अल्फाज हैं, जो दुश्मन इस मुल्क पर नजर डालेगा टीपू सुल्तान उसकी दोनों आंखें निकालकर उसके हाथ में दे देगा। क्या मेरे असलाफ के कारनामे थे, क्या मेरे असलाफ के डायलॉग थे, क्या मेरे असलाफ के आज जो है ना अल्फाज थे। इन अल्फाज को मैं और आप अगर अपने सीनों में जगह दें इंशाअल्लाह अज़ीज़, हर दुश्मन पसपा होगा इंशाअल्लाह दोस्त, हर दुश्मन टकराएगा दोस्त, लेकिन पसपा होकर के यहां से गुजर जाएगा दोस्त, बशर्ते कि तुम ठहरना सीखो मेरे भाई, तुम खड़े होना सीखो, तुम अपनी हैसियत को जानना सीखो, तुम अपनी अहमियत को जानना सीखो, तुम कौन है मानना सीखो, तुम किस नबी के उम्मती है यह तुम्हारे जहन में कम से कम आ जाए। मेरा नबी बुज़दिल नहीं था नौज़ बिल्लाह, मेरा नबी धोखेबाज नहीं था नौज़ बिल्लाह, मेरा नबी तो वो था कि जिस मुकाम पर पैरों को जमा देता तो लोगों में अखलाक के जरिए से इस्लाम की जो है ना तालीमात को फैला दिया करता था। मेरा नबी तो वो था, मेरा नबी बहादुर, बदर में खड़े हो गया मेरा नबी तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों से मदद फरमाकर कामयाबी दिला दी थी। और आज ये बुज़दिल कौम पता नहीं क्या हो गया यार, किस सिमत में और आप जा रहे हैं आज, क्या मेरी और आपकी हालत बना दी गई आज। और इसका जिम्मेदार मैं किसी और को नहीं बल्कि मैं खुद अपने आप को मानता हूं, आपको भी मानना पड़ेगा। इसलिए कि अल्लाह ताला ने सूरह राद सूरह नंबर 13 आयत नंबर 12 के अंदर एक जबरदस्त नुक्ता दिया मुझे और आपको। अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला किसी कौम की हालत को उस वक्त तक नहीं बदलता, अल्लाह ताला किसी कौम की हालत को उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक कि उसके अंदर खुद ख्याल ना पैदा हो कि मैं बदल जाऊं। और आज मैं और आप बदलना नहीं चाहते, जिसकी बुनियाद पर मैं और आप आज परेशान हाल हैं। तो गर्ज कह रहा था अज़ीज़ान मोहतरम कि 1803 के अंदर टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह बेहतरीन जिंदा दिलेरी के साथ, बहादुरी के साथ अंग्रेज़ों का मुकाबला कर रहे थे, अंग्रेज़ों को पसपा कर रहे थे, अंग्रेज़ों के पंजों को हिंदुस्तान की सरजमीन से उखाड़ रहे थे। ऐसे माहौल के अंदर अंग्रेज़ों ने देखा कि मुसलमान इत्तेहाद में है, मुसलमान इंतशार में नहीं है। जब ये सफ़ों में खड़े हो जाते हैं तो दुश्मन को पसपा किए बगैर नहीं जाते, इनको हराना नामुमकिन सी बात है, इनको पीछे करना नामुमकिन सी बात है, इनको पसपा करना नामुमकिन सी बात है। गर्ज जब ये अंदाज देखा अंग्रेज़ों ने उसी सररंगा पट्टनम की दो शख्सियतों को, जिनका ईमान कमज़ोर, जिनकी सोच और विचार में खलल, जो चाहते थे कि मुसलमानों में इंतशार पैदा हो जाए, मीर जाफर को चुना एक सिमत में, मीर सादिक को चुना एक सिमत में। एक मशरिक में रहने वाला मीर सादिक
مغرب میں رہنے والا میر جعفر، ان دو شخصیتوں کو چنا جاتا ہے، اور ان دو شخصیتوں کو چننے کے بعد انگریز ان دونوں کو خرید کر کہتے ہیں تم ادھر سے نعرہ لگاؤ کہ انگریز ادھر جمع ہیں، ہم مسلمان ادھر کمزور پڑ جائے گا، ہم ادھر حملہ کر دیں گے، تو جب ادھر حملہ آور ہو جائیں گے تم ادھر سے آواز لگانا، ہم ادھر آ جائیں گے، لہٰذا مسلمانوں کے انتشار ہو جائے گا۔ میر جعفر اور میر صادق نے نعرے کو بلند کیا، مسلمان کمزور ہونے لگے، ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی فوج پر حملے ہونے لگے، رات کے چھاپا مار انگریز آتے اور کئی مسلمانوں کو موت کی آغوش میں سلا دیا کرتے تھے، ٹیپو سلطان نہتے ہونے لگے، فوج میں کمی ہونے لگی، بہت بڑا الغار ٹیپو سلطان کے ساتھ میں ہوا۔ 1803 کا آخری مہینہ چل رہا تھا، ٹیپو سلطان کے اوپر حملہ آور ہوئی یہ قوم، اور ٹیپو سلطان کو اسے ہندوستان کی آزادی کے لیے، اسے ہندوستان کی فکر کرنے کے عوض میں، اسے ہندوستان کی محبت میں شہید کر دیا جاتا ہے۔ غور کرو باتوں کو، ٹیپو سلطان رحمت اللہ شہید رحمت اللہ علیہ 1803 میں سب سے پہلا قطرہ خون، یہاں پر بسنے والی قومیں آرین بھی تھی، دراوڑی بھی تھی، دو بڑی قومیں موجود تھیں، لیکن ہندوستان کی آزادی میں انہوں نے کبھی اپنے قدم کو نہیں بڑھایا۔ کشمیر کے پنڈت موجود تھے، لیکن انہوں نے کبھی آزادی میں اپنے قدموں کو آگے نہیں بڑھایا۔ سب سے پہلا قطرہ خون اگر کسی کا گرتا ہے تو وہ مسلمان کا گرتا ہے اس ہندوستان کی آزادی کے لیے۔ ذرا سوچو، کیا میرے آپ کے اسلاف نے جو درس مجھے اور آپ کو دیا ہے، آج میرے اور آپ کی زندگی کہاں جا رہی ہے؟ بس 15 اگست آ گیا تو 15 اگست کے دن جھنڈے کے پاس گاندھی جی کی فوٹو رکھ دی گئی، نہرو جی کی فوٹو رکھ دی گئی۔ یہ میری نوجوان نسل بچپنے سے لے کر جوانی تک، جوانی سے لے کر بڑھاپے تک 2-3 تصاویر کو دیکھتی رہی، ان کے ذہنوں میں بات یہ آ گئی کہ ہندوستان کو آزاد کرنے میں انہی کا رول تھا۔ میرا جو خون بہا وہ کہاں گیا؟ وہ کس نالی میں بہا دیا گیا؟ میرا جو خون بہا وہ کس کے لیے بہا؟ آج ابھی انگریز یاد کرتا ہے، یاد رکھنا اس بات کو۔ جب ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی شہادت ہو گئی، دوسری بڑی قوم نے جھنڈے کو سنبھالا، انگریزوں کے خلاف میں کھڑے ہونے کی جرت کی، سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ۔ شاید میں سمجھتا ہوں کہ ہم میں سے کئی ایسے بزرگ حضرات بھی ہوں گے، کئی ایسے نوجوان بھی ہوں گے، کئی ایسی ماں بہنیں ہوں گی جن کو آج یہ نامیں سننے کے بعد بڑا اچھما لگتا ہوگا کہ یہ کون ہے آخر، ہم کو تو آج تک نہیں سنایا گیا، پتہ نہیں کون لوگ ہیں یہ جن کے بارے میں تذکرہ کیا جا رہا ہے۔ آئیے سید احمد رحمت اللہ علیہ کی باری۔ جس وقت انگریز ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کو جب ختم کر دیتے ہیں، شہید ہو جاتا ہے، ایک مانا ہوا آدمی، مانا ہوا جنرل کرنل جس کی بہادری کے چرچے پوری دنیا میں پھیلے ہوئے تھے، وہ جب شہید ہو جاتا ہے تو سید احمد رحمت اللہ علیہ اس جھنڈے کو بلند کرتے ہیں۔ اس جھنڈے کو بلند کرنے کے بعد انہوں نے نعرہ بلند کیا تھا کہ ہمارا ایک ساتھی، ہمارا ایک شہید، ہمارا ایک بہادر ساتھی جس کو انگریزوں نے شہید کر دیا ہے، اب ہم اس کے بھی خون کا بدلہ لیں گے، اور اس ہندوستان کے اندر جو ناپاک عزائم پل رہے ہیں اور جو خونی پنجے یہاں پر جم رہے ہیں، ان پنجوں کو ہم ختم کر کے رہیں گے۔ تو غرض کہنے کا مقصد یہ ہے عزیزان محترم، سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ جب اعلان جنگ کرتے ہیں انگریزوں کے خلاف میں، آپ کے ساتھ میں بہار کے لوگ آتے ہیں، یو پی کے لوگ آتے ہیں، مغربی بنگال کے لوگ آتے ہیں، دلی کے لوگ آتے ہیں، ہر جگہ کے مسلمان ایک جگہ جمع ہوتے ہیں، اور تمام کے تمام لوگ، کچھ پرابلم ہے؟ کچھ نہیں؟ اللہ اکبر، خیر، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ تو غرض کہنے کا مقصد یہ ہے، سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ جب اس پرچم کو بلند کرتے ہیں کہ یہ ہندوستان ہمارا ملک ہے، یہاں پر ہم کسی غیر کی حکومت کو برداشت نہیں کریں گے، ہم یہاں کسی اور کی تجارت کو برداشت نہیں کریں گے،
ہم ہمارے درمیان میں انتشار کو برداشت نہیں کریں گے۔ اور سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ جب ان کے خلاف میں لڑنا شروع کرتے ہیں، جب اتنی لڑائی ان کے خلاف میں ہوتی ہے کہ 1830 سے لے کر 1836 تک ہمارے اسلاف نے اس ہندوستان کو بچانے کے لیے سووں فوجیوں کو لگا دیا، سووں مسلمانوں کی جانوں کو نذرانے کو پیش کر دیا۔ غرض جب یہ منظر دوبارہ پھر اٹھا اور انگریزوں کے سامنے ایک مرد مجاہد، ایک مرد آہن سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ، جن کے بارے میں تاریخ نے حلیہ بھی لکھا کہ سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ بلند و بالا خط کا آدمی، چوڑی چھاتی والا آدمی، کلائی بڑی چوڑی، ہاتھ بڑے لامے لامے، بات کرتا تو گرجدار آواز نکلتی، جس کے بال گھنگریالے تھے، جس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی، جس کے گالوں کو دیکھنے سے پتا چلتا کہ ایک مرد آہن ہے جو کچھ کہنا چاہتا ہے اس قوم سے۔ آج ذرا سوچو میرے عزیز نوجوان ساتھیوں، تم گٹکے کھا کر، سگریٹ پی کر، تمباکو استعمال کر کے تمہاری حالت آج کیا ہو رہی ہے۔ میرے اسلاف کا آدمی جب کھڑا ہو جاتا تو دشمن کی صفوں میں تھرتھراہٹ پیدا ہو جاتی، لیکن آج کیا معاملہ ہے؟ آج کیا معاملہ ہے ہمارے ساتھ کہ آج ہم کو نہتا اور کمزور بنا دیا گیا، اور ہم بھی سمجھ بیٹھے کہ نہیں بھائی ہمارے پاس کوئی طاقت نہیں ہے، ہم بڑے کمزور ہیں، ہم ناتوان ہیں، کوئی ہماری مدد کو آنے والا نہیں ہے۔ جبکہ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد جس آیت مبارکہ کا میں نے آپ کے سامنے ورد کیا ہے، جس آیت مبارکہ کو میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، وہ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 139 ہے۔ اللہ تعالی ہم لوگوں کے متعلق، بالخصوص ایمان والوں کے متعلق کہتا ہے کہ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا أَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ۔ تم ڈرو مت، تم غم مت کرو، تم پریشان مت ہو، تم گھبراؤ مت، تم ڈر کسی کا مت پیدا کرو اپنے سینے کے اندر، تم کامیاب ہو جاؤ گے مگر تم کو مومن بننا پڑے گا۔ اللہ شرط لگا رہا ہے کامیابی دینے کا وعدہ کرتے ہوئے کہ جو مومن بن جائے گا اللہ اسے کامیاب دے گا۔ اور آج مسلمانوں کا عالم یہ ہے کہ ذرا سی حرکت کچھ ہو جاتی ہے تو مسلمانوں کے سینے دھڑکنے لگتے ہیں کہ ارے کیا ہوگا معاملہ پتہ نہیں ہے۔ جب یہ شیز تمہارے اور میرے اندر پیدا ہو گئی تو ہمارے اسلاف کے کارناموں کو ہم نے بھلا دیا۔ وہ مجاہد تھے، وہ مرد آہن تھے، جن کی نکلی ہوئی آواز معاشرے میں ایک گرجدار آواز ہوتی تھی، جو کھڑے رہ کے کسی کے سامنے مخاطب اگر ہو جاتا تو دشمن کے کنپٹیوں میں پسینہ آ جایا کرتا تھا۔ میرے اسلاف کے کارنامے تو یہ تھے دوست۔ سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ انگریزوں کے خلاف میں 5-6 سال تک مسلسل لڑ رہا ہے مرد مجاہد۔ انگریز پسپا نہیں کر پا رہا ہے، ہر جگہ انگریزوں کو جو ہے نا ناکامی کا صورت دیکھنا پڑ رہا ہے۔ ایسے ماحول کے اندر انگریزوں نے پھر ایک چال چلی جو ٹیپو سلطان کے ساتھ چلی گئی تھی۔ انگریزوں نے دیکھا کہ اس سرزمین کے پر دوسری اور بڑی قوم کون سی ہے جس کو ہم اکسا سکتے ہیں، جس کے ذریعے سے مسلمانوں کے خلاف میں انتشار پیدا کر سکتے ہیں، جس کی صفوں میں ہم انتشار لا سکتے ہیں۔ انہوں نے سکھ قوم کو استعمال کیا، سکھوں کو مالی مدد کی، انگریزوں نے سکھوں کو مالی مدد کے ساتھ عورتوں کے ساتھ مدد کی گئی، اور سکھوں کو مسلمانوں کی مخالفت میں کھڑا کر دیا گیا، اور سکھوں سے کہا گیا کہ دیکھو کل ملک اگر تمہارا آزاد ہو جاتا ہے تو یہ مسلمان سارے ملک کو ہڑپ لیں گے، تمہیں اس میں سے کوئی حصہ ملنے والا نہیں ہے۔ سکھوں کو ورگلایا گیا، اور شیر سنگھ نامی ایک سکھ جو اپنے علاقے کا سردار مانا جاتا تھا اس کو اکسایا گیا، اور اس کو رقم کے ذریعے سے مدد کی گئی، اور شیر سنگھ کو مسلمانوں کے خلاف میں لا کر کھڑا کر دیا گیا۔ ایک طرف سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کی توحید پرست قوم، اللہ کو ماننے والی قوم، نبی کے اشارے پر جان دینے والی قوم، ہندوستان کی محبت جس کے سینوں میں بس رہی تھی، جو ہندوستان کے لیے اپنے آباء اجداد کو بھلا چکے تھے، اپنے بیویوں کو جو ہے نا بیواؤں کے بنانے پر اتر آئے تھے، اپنے اولاد کو یتیم کرانے پر آئے تھے۔ اتنی بڑی فوج کو لے کر سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ جب شیر سنگھ کے لیے سفارہ ہوتے ہیں، جب دونوں میں جنگ ہوتی ہے تو مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کامیابی دے دیتا ہے۔ سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں دیکھو میرے سکھ بھائیوں، تم اور میں ہندوستان کی قوم ہے، تم اور میں دونوں اگر لڑیں گے تو تیسرے کو اس میں فائدہ ہونے والا ہے، تم اور میں اتحاد میں آ جائیں گے تو تیسرے کو ہم بھگا سکتے ہیں۔ لیکن سکھوں نے مسلمانوں کی بات کو نہیں مانا، سکھوں نے مسلمانوں کی بات کو نہیں مانا، اور پھر
سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ نے جنگی حکمت عملی تیار کی اور اپنے ساتھیوں سے کہا کہ کچھ ساتھی پہاڑ کے ٹیلے پر چڑھ جائیں اور وہاں پر محاصرہ کر لیں، اور جو پہاڑ کے نچلا حصہ ہے سید شہید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے ساتھیوں سے کہا گیا پاس میں جو ندی نظر آ رہی ہے اس راستے میں پانی بہا دیا جائے، زمین کو دلدل کر دیا جائے، جب شیر سنگھ کی فوج آئے گی اور ہم سے لڑنے کے لیے آئے گی ان کو بھاگنے کا صرف ایک راستہ یہ دلدل رہے گا جس میں پھنس جائیں گے، پھر ہم ان سے بدلہ لے سکیں گے۔ لیکن مسلمانوں کی بات کیا کی جائے، دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اپنے ہی گھر کو آگ لگ گئی میرے گھر کے چراغ سے۔ جس طرح سے ٹیپو سلطان کو دھوکہ دیا گیا اسی طرح سے احمد شہید رحمت اللہ علیہ کو دھوکہ دیا گیا۔ راتوں رات چند بے غیرت مسلمان انگریزوں کے ٹولے میں جا کر بیٹھتے ہیں اور ساری حکمت عملی انہیں بتا دی جاتی ہے۔ دوسرے دن سکھ آتے ہیں اور حملہ ہوتے ہیں، فوج کم پڑ جاتی ہے، لوگوں میں انتشار ہوتا ہے، اور پھر وہ منحوس وقت بھی آ جاتا ہے کہ وہ اس وقت جب سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ انگریزوں کے خلاف میں لڑتے لڑتے شہید کر دیے جاتے ہیں۔ اب ذرا غور کرو عزیزان محترم کہ جب سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ سکھوں کے ہاتھ جن کی قتل ہو جاتا ہے، شہید کر دیے جاتے ہیں، تو ان کے ساتھ جو معاملہ ہوتا ہے اس ہندوستان کی سرزمین کو بچانے کے لیے، جس میں امن قائم تھا، جس میں یکجہتی قائم تھی، جس میں محبت قائم تھی، ہمارے ملک کو چاہنے کا طریقہ میرے نبی نے مسلمانوں کو سکھایا ہے۔ میرے نبی کی سوچ وچار میں تھا جس ملک میں تم رہتے ہو اس کے لیے جان دے دو، اس کے مخالفت میں کبھی کھڑے نہیں رہنا۔ اور آج مسلمان اس ہندوستان کو بچانے کے لیے شروع سے محنت کیا تھا، آج بھی کر رہا ہے، اور جب تک اس کی سانس میں سانس رہے گی کرتا رہے گا انشاءاللہ۔ ہمارے علماء نے جو شہادتیں دی، سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کی شہادت ہو گئی۔ اب جب شہید ہوتے ہیں تو سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کا گلا شیر سنگھ اور کرمان سنگھ نامی یہ دو سکھ ملتے ہیں، اور شہید ہونے کے بعد سید احمد شہید کے گلے کو کاٹا جاتا ہے اور آپ کے سر کو لے جایا جاتا ہے، انگریزوں کی خوشنودی کے لیے انگریزوں کے قدموں میں ڈال دیا جاتا ہے۔ ذرا سوچو عزیزان محترم، ذرا توجہ دے میرے بھائی، ذرا سوچو تو صحیح کہ ہمارے اسلاف نے کس کے لیے اپنی گردنوں کو کٹایا تھا، کس کے لیے اپنی گردنوں کو کٹایا تھا؟ کیا ان کی ذاتی غرض و غایت تھی؟ کیا ان کا کوئی ذاتی مقصد تھا؟ کیا ان کی جاگیریں لٹ رہی تھی؟ کیا ان کو بے گھر کر دیا جا رہا تھا؟ نہیں، بلکہ اس ملک کی آزادی کے لیے ہمارے اسلاف نے ایسے کارناموں کو انجام دیا۔ اب شیر سنگھ جب سر کو لے جا کر رکھ دیتا ہے، انگریز کہتا ہے کہ ان کے سارے جسم کو اٹھا کر لایا جائے، سارے جسم کو اٹھا کر انگریزوں کی خدمت میں لایا جاتا ہے۔ سید احمد شہید کون دوست؟ بہت بڑے عالم کا نام تھا، کوئی لوکل آدمی کا نام نہیں کہہ رہا ہوں میں آپ سے، مجھ جیسا آپ جیسا کوئی عام آدمی جو روزمرہ کی زندگی جینے والا یہ نہیں، بہت بڑا محدث تھا وہ، بہت بڑا مفسر قرآن تھا وہ، حافظ قرآن تھا وہ، جہاں کھڑے ہو جاتا قرآن اور حدیث اگر بیان کر دیتا تو لوگ اس کی گرویدہ ہو کر کے رہ جاتے تھے۔ وہ عالم کی ضرورت کیا بنائی جا رہی ہے؟ محض اس لیے کہ اس ملک کو بچانے کے خاطر کھڑا ہوا تھا، اور پھر انگریز قوم جو عیار اور بھگوڑی قوم ہے آج تک کے لیے، اور آج بھی مسلمانوں کے درمیان میں انتشار کو ڈال کر حکمرانی کر رہے ہیں یہ لوگ، انشاءاللہ وہ وقت بھی آئے گا کہ ہمارے اسلاف کے کارناموں کا خون کل بول اٹھے گا انشاءاللہ تعالی، ان کا خون گرم ہوگا انشاءاللہ، ان کے خون سے آواز جب آئے گی انشاءاللہ تعالی تو ہو سکتا ہے اللہ تعالی اس قوم کو پھر سے پسپا کر دے گا انشاءاللہ العزیز۔ تو غرض یہ کر رہا تھا عزیزان محترم، سر کو پیش کر دیا گیا، اس کے بعد سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے جسم کو لایا گیا جو کپڑے کے اندر لپٹا ہوا تھا، انگریز کے سامنے رکھا جاتا ہے۔ انگریز کہتا ہے سر تو یہی ہے، دھڑ یہی ہے کیا اس کا؟ لوگوں سے پوچھتا ہے تو شیر سنگھ کہتا ہے ہاں میں جانتا ہوں اس کے دھڑ کو بھی، اس کے پیر کی انگلیاں سڑی ہوئی تھیں، اس کے پیر کی انگلیاں بڑی کمزور تھیں۔ کپڑا ہٹایا جاتا ہے، سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے ناخنوں کو دیکھا جاتا ہے، انگلیاں بڑی کمزور، انگلیوں کے اندر سڑن پیدا تھی۔ شیر سنگھ کی بات پر انگریز جو ہے نا یقین کرتے ہوئے سکھ کو بڑے ہی اعزاز کے ساتھ میں فلاں مقام
نظام کا گورنر بنا کر بھیج دیا جاتا ہے، اور ادھر سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کی لاش کو لوگوں کے درمیان میں رکھا جاتا ہے، ہاتھیوں کے جھنڈ کو لایا جاتا ہے، اور ہاتھیوں کے جھنڈ کے جو اوپر بیٹھا ہوا آدمی ہے اس سے کہا جاتا ہے کہ سید احمد شہید کی لاش کو اتنا پسپا کر دیا جائے کہ دیکھنے والے مسلمان آنکھ سے آنسو بہاتے ہوئے دل میں وہ خیبت پیدا کر لیں، دوبارہ ہمارے خلاف میں کھڑا ہونے کی کسی ہمت پیدا نہ ہو جائے۔ ارے یار کدھر چلے گئی ہماری حمیت؟ یہ یارو کل قیامت کے دن یہ ہمارے بزرگ جب ان کا آمنا اور سامنا میرا اور آپ کا ہوگا تو کیا جواب میں اور آپ ان کے سامنے دیں گے؟ کیا ان کے سامنے یہ منحوس چہرہ لے کر میں جاؤں گا جن کا ایک ایک قطرہ خون آج بھی دشمنوں کی صفوں میں جو ہے لرزا دیتا ہے؟ سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے لاشے کو لا کر رکھا گیا، ہاتھیوں کے جھنڈ کے حوالے کر دیا گیا، اور میرا وہ مایا ناز حافظ، وہ میرا مایا ناز مفسر، وہ مایا ناز محدث آج بے گور و کفن دشمنوں کی صف میں پڑا ہوا ہے، ہاتھیوں کا جھنڈ آتا ہے اور میرے مفسر کے لاشے کو کچل دیتا ہے، کبھی گھوڑوں کے ٹاپوں سے رون دیا جاتا ہے، سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے جسم کے بوٹیوں کو الگ الگ کر دیا جاتا ہے۔ ذرا سوچو یار، تم کم سے کم یہ حمیت اپنے اندر پیدا تو کرو یارو کہ میری ذمہ داری کیا ہے اس ملک کے لیے، اس ملک کو چلانے کے لیے۔ آج یار غدار پیدا ہو کر آج ایسی تنظیموں کو اس ہندوستان میں بسا کر، ایسے تنظیمیں ہندوستان میں بنا کر آج مسلمانوں کے درمیان میں انتشار پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی۔ تم کو اٹھنا پڑے گا، تم کو جاگنا پڑے گا، اپنے تاریخ کو دہرانا پڑے گا، اپنے اسلاف کے کارناموں کو قوموں کے سامنے رکھنا پڑے گا۔ تم جس طرح سے آج سوئی ہوئی قوم بنا دی گئی، پس مردہ قوم بن چکے ہیں مسلمان، آج تم کو کھڑے ہو کر دیگر برادران وطن کے سامنے ان واقعات کو رکھنا پڑے گا کہ کوئی غیر مسلم تنظیم ہندوستان کی آزادی میں کب حصہ لیا تھا۔ اس وقت میں آج بیان کر دوں آپ کے سامنے، انشاءاللہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں انشاءاللہ، آپ کو بھی کس تاریخ کا علم ہو جائے اور ہمارے اسلاف کے کارناموں سے ہمارا ایمان آج منور ہو جائے انشاءاللہ۔ تو غرض کہنے کا مقصد یہ ہے عزیزان محترم کہ حالات بدل رہے تھے، حالات بگڑ رہے تھے۔ ایک طرف شاہ ولی اللہ محدث دہلوی جن کے سامنے ٹیپو سلطان کی شہادت کا تذکرہ آتا ہے، تو اس محدث شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے اپنے بہترین سونے سے لکھے جانے والے الفاظ کو دہرا کر کہا تھا، ہائے افسوس ہندوستان کی سرزمین کے، ہندوستان آج غلامی کی زنجیروں میں چلا گیا۔ ہاں ہندوستان کی بدقسمتی کہ آج ہندوستان اپنی آزادی سے نکل کر غلامی میں چلا گیا۔ کس کے الفاظ تھے یہ؟ کس نے دکھ کا احساس کیا تھا؟ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے۔ اور آج ملک کے اندر انتشار پھیلانے کی باتیں، آج مسلمانوں کو گھر واپسی کرنے کی باتیں، آج مسلمانوں کو بے گھر کرنے کی باتیں، اور جواب دینے کے لیے کوئی نہیں۔ لیکن الحمدللہ ہر وقت اللہ تعالیٰ ایک مرد آہن کو ضرور معاشرے میں پیدا کر دیتا ہے۔ ساری قوم مردہ بن جائے لیکن اللہ جس سے محبت کرتا ہے ایک شخصیت کو ضرور کھڑا کر دیتا ہے۔ اور آج الحمدللہ میری آپ کی 5 وقت کے دعاؤں میں اس مرد آہن کے لیے دعائیں ہونی چاہیے جس کو نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی کہا جاتا ہے۔ میری آپ کی نمازوں میں اس کی حیات کے لیے، اس کی زندگی کے لیے، اس کے رتبے کے لیے میری اور آپ کی دعاؤں میں حصہ ہونا ضروری ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ ایسی شخصیتوں کو اور پیدا کر دے انشاءاللہ العزیز۔ غرض کہنے کا مقصد یہ عزیزان محترم کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ الفاظ کو اختیار کرتے ہیں اور پھر آپ اپنے 2 شاگردوں کو جمع کرتے ہیں۔ ایک سید احمد رائے بریلوی سے اٹھتے ہیں، ایک شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ اٹھتے ہیں۔ ان 2 شاگردوں کو جمع کر کے کہتے ہیں کہ دیکھو میں بوڑھا ہو چکا ہوں، میری ہڈیوں میں طاقت کم ہو رہی ہے،
میرا خون ٹھنڈا ہو رہا ہے، میری آنکھوں کی بینائی کمزور پڑ رہی ہے، اب میں انگریزوں کے خلاف کھڑے رہنے کی جرت نہیں کر سکتا، لیکن ایک بات ذہن میں رکھنا، میں تم دونوں کے حوالے یہ ملک کر رہا ہوں، میں تم دونوں کے حوالے اس ملک کو دے رہا ہوں، یہ ملک تمہارا ہے، آخری سانس تک، آخری قطرے خون تک تم اپنے اس تاریخ کو نہیں بھلانا، یہ ملک تمہارا ہے، اس ملک کے لیے تم اپنی جان کو دینا، لیکن کبھی انگریزوں کے پڑاؤ کو قبول نہیں کرنا۔ اللہ اکبر! ہمارے اسلاف نے تو یہ کارنامے دیے تھے، ہمارے اسلاف نے تو یہ حوصلہ دیا تھا، ہمارے اسلاف نے تو یہ باتوں کو لوگوں تک پہنچایا تھا کہ لوگ ایسے الفاظ کو سن کر ان کے جسموں میں بہتا ہوا خون، ان کے جسم میں دوڑتا ہوا خون جو ٹھنڈا ہو رہا تھا، ایسے الفاظ کے ذریعے سے ان کا خون گرم ہو رہا تھا اور وہ انگریزوں کی مخالفت میں کھڑے ہو رہے تھے۔ لیکن آج کیا معاملہ ہے دوست؟ جو انگریز میرے اسلاف کا قاتل، میرے ملک کا دشمن، میرے حافظ قرآنوں کو روندانے والا، میری ماں بہنوں کی عصمتوں سے کھیلنے والا، میرے معصوم بچوں کو یتیم کرنے والا، میری ماؤں کی گودوں کو اجاڑنے والا، وہ گوری چمڑی والا انگریز آج تمہارے درمیان میں موجود ہے، اور تم چاہتے ہو کہ میرا بچہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ترجمہ نہ جانے، کوئی بات نہیں، لیکن what is your name جان لیا تو بس ہے۔ آج تو یہ عالم ہو گیا ہماری قوم کا، یہ کہاں چلے گئی ہماری حمیت؟ آج معاملہ یہ ہو گیا کہ ہم اپنی نسل کو بدتمیز بنا رہے ہیں، بد اخلاق بنا رہے ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس کے پاس انگریزی تعلیم آ گئی وہ سب سے بڑا آدمی بن گیا، لیکن ذرا تم محاسبہ کر کے دیکھو ان ملکوں کا جن کے اندر انگریزی بولی جاتی ہے، کیا وہ انگریز بولنے والے تہذیب اور اخلاق کے پابند ہیں؟ ناممکن سی بات ہے دوست۔ آج ماں کے سامنے ایک بیٹا اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ زنا کرتا ہے، لیکن ماں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ وہ انگریز قوم آج تمہارے درمیان میں آ کر کے تم کو یہ راستے پر ڈال دیا اور کہا کہ دیکھو بچوں کو انگریزی پڑھانا ضروری ہے، جب تک کہ تم انگریزی نہیں پڑھاؤ گے تم کو کچھ نہیں سدھرے گا۔ بچہ انگریزی پڑھے گا انجینئر بنے گا، بچہ انگریزی پڑھے گا سافٹ ویئر انجینئر بنے گا، بچہ انگریزی پڑھے گا باہر چلا جائے گا، بچہ انگریزی پڑھے گا امریکہ چلا جائے گا، لیکن ہوگا کیا اس سے؟ کیا دینداری تمہارے گھروں میں داخل ہوگی؟ کیا ہمارے اسلاف کے کارنامے کبھی اسے سننے کو ملیں گے؟ کیا ہمارا خون جو ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے بہا تھا اس کا احساس اس کے دل میں پیدا ہوگا؟ نہیں دوست۔ اور آج معاملہ یہی ہے کہ آج ہم بچے کو نا امید کر دیا، اور پھر اس کی زبان پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور میرے نبی کی سیرت، میرے صحابہ کے واقعات، میرے تابعیوں کا تذکرہ، میرے اولیاء کا ذکر ان کے سامنے اگر ہوتا، ان کی زبانوں پر اگر ہوتا، تو آج یہ قوم یہ حالت میں نہیں ہوتی، یہ کمزور نہیں ہوتی، یہ طاقتور ہوتی۔ ان دو مجاہدوں کو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے تیار کیا اور دونوں سے کہا کہ جاؤ پورے ہندوستان کا دورہ کرنا، ہر ریاست میں جانا، مسلمانوں کی حال اور چال کو دیکھنا اور مسلمانوں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا، اور انگریزوں کے خلاف میں مسلمانوں کو صف آرا کرنا، انگریزوں کے خلاف میں مسلمانوں کو تیار کرنا، ہتھیار سے تیار کرنا، مال سے تیار کرنا، جسمانی طاقت سے تیار کرنا۔ جب یہ دو مجاہدین ہندوستان کی آزادی کے لیے، مسلمانوں کی صفوں کو درست کرنے کے لیے جب پورے ہندوستان کا دورہ کرتے ہیں، پورے ہندوستان میں جب یہ پہنچتے ہیں، اور جب یہ دو مجاہدین بہار کے ایک علاقے میں پہنچتے ہیں، جب بہار کے علاقے میں پہنچتے ہیں، بہار کے علاقے کا رہنے والا نواب علی خان نامی نواب، آج تک جس کے کارناموں سے بہار اپنے سر کو بلند کیا ہوا ہے، علی خان نے یہ دو مجاہدین کا استقبال کیا اور دونوں سے کہا کہ آؤ ہم تمہارا استقبال کرتے ہیں، فکر کی کوئی بات نہیں ہے، بتاؤ کیا بات ہے۔ بہار کی سرزمین پر مرد آہن کی حیثیت سے علی خان نواب کو جانا جاتا تھا۔ علی خان نواب کی بہت بڑی جاگیر تھی، بہت بڑے خزانے تھے، اس وقت میں 50 پیسے کی بھی اہمیت مانی جاتی تھی۔
5 आने की अहमियत मानी जाती थी। उस वक्त में तमाम बातों को सुनने के बाद उस अली खान नवाब ने कहा मैं भी तुम्हारा साथ देने के लिए तैयार हूं। और फिर उसके 6 बेटे थे, 6 बेटों में से उसने एक बेटे को बुलाया और 2 मुजाहिदीन के साथ में देकर के कहा ऐ मेरे मुजाहिदों, ऐ हिंदुस्तान की आज़ादी का परचम बुलंद करने वालों, मेरी भी ख्वाहिश है कि अंग्रेज यहां से भाग जाएं, अंग्रेजों का टोला यहां से खत्म हो जाए। लो तुमको क्या चाहिए? 1 लाख चांदी के अशरफियों को से उन मुजाहिदीन का इस्तकबाल करता है और कहता है अली खान नवाब कि ये ले जाओ 1 लाख चांदी के अशरफी और इससे हथियार को खरीदना, मुजाहिदों को तैयार करना ताकि अंग्रेजों के खिलाफ में लड़ने के लिए काम आ जाए। ये 2 मुजाहिदीन बड़े सुरखरू हुए और तीसरी बात ये कहता है कि मेरा एक बेटा तुम्हारे हवाले में कर रहा हो। और अली खान ने इतना प्यारा जुमला कहा उन 2 मुजाहिदीन से, कहता है ये एक मेरे बेटे को ले जाओ जो मेरे 6 बेटों में से 5 कमजोर है, 1 बड़ा ताकतवर है, इसको अपने साथ में ले जाना। जिस तरह से हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अपने गले को कटा लिया था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने नौजवान बेटे को कुर्बान करने पर आ गए थे। और आज अली खान, अरे यार तुम कान खोलकर इन अल्फाज को अपने सीरों में जगह दो दोस्त, ताकि पता चले कि हमारे असलाफ का खून कैसा गर्म था, उन्होंने इस हिंदुस्तान को आजाद कराने के लिए कितनी मेहरबानियां की थी। कौन है आज की तारीख में जो आज सुबह फजर की नमाज पढ़ने के लिए कौन बाप अपनी औलाद को उठाता है, कौन मां अपनी औलाद को उठाती है? एक बाप अली खान नवाब ने जिसके सीने में ईमान मौजूद था, कहता है कि ऐ मेरे दोनों मुजाहिदीन साथियों, ले जाओ मेरे इस ताकतवर बेटे को। जिस तरह से इब्राहिम ने इस्माइल को दिया था इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, और अली खान चाहता है ये मेरा बेटा हिंदुस्तान की आजादी के लिए अपना गला कटाकर शहीद हो जाए। अल्लाह अकबर। तुम गौर करो, किसकी कौम हो तुम, किसकी उम्मत हो तुम? हमारे असलाफ का खून हमारी रगों में दौड़ता हो, लेकिन आज तुम कमजोरी और नकाहत और तावीलों का शिकार हो चले हो। अरे कैसी जिंदगी में जी रहा हूं दोस्त, कैसी जिंदगी आप जी रहे हैं, जरा सोचो। उस बिहार के शेर नवाब अली खान ने वो कारनामा अंजाम दिया और फिर वो अली खान का वो बेटा ये 2 मुजाहिदीन के साथ निकलता है और फिर हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए इन 2 मुजाहिदीन का साथ देते हुए बड़ी बड़ी सफ़ों को दुश्मनों की जो है ना गर्क कर देता है, ख़त्म कर देता है। जहां घुस जाता है तलवार हाथ में होती है और दुश्मनों की सफ़ों को खून से रंगीन कर देता है और कहता है मेरे बाप की एक ख्वाहिश है कि हिंदुस्तान जब तक आज़ाद नहीं होता, मैं उसका बेटा जब तक जिंदा है, हिंदुस्तान जब तक आज़ाद नहीं हो जाता, और जिस वक्त मेरी मौत वाक़ई होगी मैं देखना चाहता हूं कि हिंदुस्तान आजाद हो जाए। लेकिन क्या करें दोस्त कि हमारी सफों में इंतशार पैदा करने के लिए कोई यहूदी का आना जरूरी नहीं है, कोई ईसाई का आना जरूरी नहीं है, किसी गैर इस्लामी आदमी का आना जरूरी नहीं है। मेरे सफों में इंतशार पैदा करने वाला मेरा ही अपना भाई होता है जो मेरे बाजू में मेरे कांधे से कांधा लगाकर खड़ा होता है। हुआ यही शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह के साथ, सैयद अहमद राय बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के साथ, और फिर इस अली खान के सुपुत एक मर्द आहन के साथ भी यही हुआ कि दुश्मन अंग्रेजों को सारी प्रोग्रामिंग बता दिया। चंद सिक्कों के इवज बिकने वाले वो नबी की उम्मत नहीं हो सकती दोस्त। चंद सिक्कों के इवज अपने आप को बेचने वाला ईमानदार नहीं हो सकता दोस्त। और हुआ ऐसे ही कि एक मर्द आहन को शहीद कर दिया गया। जब अली खान तक इस बात को पहुंचाया गया तो अली खान ने सदमे से इस बात को दोहरा करके कहा कि अली खान अपने बेटे को दिया था हिंदुस्तान की आजादी तक जिंदा रहने के लिए, हाय रे मेरे दुश्मनों, तुमने तो आधे रास्ते में ही मेरे बेटे को शहीद कर दिया। इधर अंग्रेजों को मालूम हुआ, अंग्रेजों को इस बात की इत्तला मिली कि अली खान नामी एक आदमी जो मुजाहिदीन का साथ दे रहा है, हिंदुस्तान की आजादी में रुकावट बना हुआ है, अंग्रेजों की मुखालिफत में काम करता है और फिर मुसलमानों का साथ देता है, माल से देता है, ताकत से देता है, इल्म से देता है। अचानक एक रात अंग्रेजों का बहुत बड़ा टोला
علی خان کے محل پر حملہ کر دیتا ہے، اور پھر ہوا وہی جو ٹیپو سلطان شہید کے ساتھ ہوا تھا، سید شہید رحمت اللہ علیہ کے ساتھ ہوا تھا، وہی معاملہ ہوا علی خان کے ساتھ کہ علی خان کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے، اور اعلان یہ کر دیا گیا کہ دیکھو بہار کی سرزمین کے رہنے والوں، ایک علی خان کا تم ساتھ دے کر کے یہ سمجھ رہے تھے کہ علی خان بہت بہادر آدمی ہے، آج علی خان کی لاش اٹھانے والا بھی کوئی نہیں، آج علی خان کی لاش کو ایک جگہ کرنے والا بھی کوئی نہیں، آج علی خان کا ہمدرد بھی کوئی نہیں ہے۔ اگر کوئی بہار کی سرزمین سے آئندہ انگریزوں کے خلاف میں اپنے سر کو بلند کرے گا، کوئی مدد کرنے کی مسلمانوں کو مجاہدین کو کوشش کرے گا، اس کے خاندان کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہو جائے گا۔ اللہ اکبر! ذرا غور کرو میرے دوست، یہ اس وقت کی بات ہے، ابھی 1836 چل رہی تھی، 1836 سے لے کر 1857 تک 25 یا 26 سال کا عرصہ مسلمانوں میں انتشار میں گزر گیا۔ مسلمان ایک جٹ نہیں ہوتے، انگریز ناپاک عزائم سے اپنی طاقت کو بڑھا رہا تھا، مسلمانوں کے خلاف میں فوج تیار کر رہا تھا، مخالفین جو ہندوستان کی سرزمین پر مسلمانوں کی صفوں میں انتشار کر رہے تھے۔ ایسے ماحول کے اندر معاملہ جب سکونت میں آ گیا، خاموش ہو گیا، کوئی جنگ نہیں ہوتی، کوئی مجاہد کھڑے رہنے کی جرت نہیں کرتا، 25 یا 26 سال کا عرصہ انگریزوں کو مل گیا، اور مکمل طور پر انہوں نے ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے کمپنی کو قائم کر دیا۔ یہاں سے ایک دور منحوس شروع ہوتا ہے، 1857 کا دور شروع ہوتا ہے۔ 1857 کے دور میں نواب سراج الدولہ، جس کے خون جسم کے اندر اپنے اسلاف کا خون بہ رہا تھا، یہ مناظر کو وہ دیکھ رہا تھا، انگریزوں کی چالوں سے واقفیت حاصل کر رہا تھا، مجاہدین کی صفوں کو بڑھا رہا تھا، مسلمانوں کے انتشار کو ختم کر رہا تھا۔ نواب سراج الدولہ سب سے پہلے دوسری مرتبہ پھر انگریزوں کے خلاف میں اعلان جنگ کرتے ہوئے اپنے آپ کو مستحکم کرتے ہیں، اور جب مستحکم کرتے ہیں تو انگریزوں کی صفیں ہل جاتی ہیں۔ انگریز سمجھ بیٹھے تھے کہ مسلمان ٹھنڈا ہو گیا، مسلمان کمزور ہو گیا، ان کی نشستیں ختم ہو گئی، ان کی صفوں میں دراڑ پڑ گئی، اب کوئی ٹھہرنے کی جرت نہیں کر سکتا، اب ہندوستان آسانی سے ہمارا ہو جائے گا۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ پھر سراج الدولہ کو بھی چند بے غیرت مسلمانوں نے انگریزوں کے ہاتھ بیچ دیا۔ ہر جگہ تم کو یہی رونا ملے گا، اور آج کی تاریخ تک تم دیکھتے جاؤ کہ مسلمانوں کو تباہ کرنے میں کسی غیر کا نہیں، خود مسلمان تباہ بن ہو جاتا ہے۔ انتشار آ گیا ہماری صفوں کے اندر آج۔ وہی ہوا نواب سراج الدولہ 1857 میں۔ 1857 کی جنگ کو بعض تنظیمیں اور بعض لوگ یہ نام دے دیا، اور مسلمانوں نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ یوم غدر کے نام سے نہ جانا جاتا ہے۔ نعوذ باللہ من ذالک، 1857 کا دن وہ غدر کے نام سے نہیں دوست، یوم شہیدان کے نام سے جانا جائے گا، مجاہدین ہندوستان کے نام سے جانا جائے گا۔ ہم کو یہ کارنامے، یہ باتیں ہماری قوم کے درمیان میں لانے کی ضرورت ہے، ہماری قوم کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے، ہماری قوم کو کھڑا کرنے کی ضرورت ہے، آج بہت ضروری ہے دوست۔ ورنہ یاد رکھنا اس بات کو، میں آخری میں بتاؤں گا کہ آج ہمارے خلاف کیا سازش چل رہی ہے۔ تو غرض جب 1857 کی جنگ میں نواب سراج الدولہ کو قتل کر دیے جاتے ہیں، شہید ہو جاتے ہیں، یہاں سے انگریزوں کے لیے بڑا میدان صاف ہوا، اور پھر 1897 سے لے کر 1901 تک پھر سے مسلمان اپنی صفوں کو درست کرتے ہیں، اور پھر ہندوستان کے خلاف میں اٹھنے والے ہر قدم کو پسپا کرنے کا عزم کرتے ہیں۔ یہاں سے ایک نئی کارروائی ہوتی ہے۔ اب تک کہ کانگریس کا وجود نہیں تھا، اب تک کہ لوگ کانگریس کو جانتے نہیں تھے، کانگریس کے مقاصد اور عزائم پہچانتے نہیں تھے، گاندھی جی کو کوئی جانتا نہیں تھا، پنڈت نہرو کون ہے کوئی پہچانتا نہیں تھا، سردار ولبھ بھائی پٹیل کون ہے کوئی جانتا نہیں تھا۔ ہر ایک کی زبان پر ایک نعرہ تھا، تو ہمارے اسلاف کا نعرہ تھا۔ کوئی جانتا تھا عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، مجاہد آزادی کے نام سے،
किसी को जाना जाता था तो सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जाना जाता था। ये कारनामे पूरे हिंदुस्तान में फैल चुके थे। हर मुस्लिम और गैर मुस्लिम आदमी इनकी इज्जत किया करता था और लोग जबानों से कहते थे कि काश के ये लोग फिर से जिंदा होकर के आ जाते और इस नापाक अज़ाइम रखने वाली कौम इन अंग्रेजों के मुखालिफत में हमें तैयार करते और इनको हम हिंदुस्तान से भगा देते। इन्हीं माहौल के अंदर इंडियन नेशनल कांग्रेस की बुनियाद पड़ती है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की सबसे पहले बुनियाद पड़ी। इंडियन नेशनल कांग्रेस की जब पैदावार होती है, यह नौ मौलूद सोच रखने वाली एक सियासी जमात के तौर पर उभरती है। मुसलमानों ने समझा कि चलो सियासत को मजबूत किया जाएगा, चलो मुसलमानों की सफ़ों को मुस्तहकम किया जाएगा, चलो मुसलमानों को कोई मुकाम दिया जाएगा। लेकिन ताज्जुब करेंगे आप कि ये इंडियन नेशनल कांग्रेस जब कायम की गई, उस वक्त से लेकर आज तक इस कांग्रेस ने मुसलमानों की पीठ में खंजरी घोंपा है, मुसलमानों को तहस नहस करने का प्रोग्राम बनाया है, मुसलमानों को मेटने का इसने प्रोग्राम बनाया है। इंडियन नेशनल कांग्रेस बनाई गई, एक भी मुसलमान को नहीं लिया गया। सबसे पहला धोखा मुसलमानों के साथ इंडियन नेशनल कांग्रेस का। इंडियन नेशनल कांग्रेस बनती है और फिर यह इंडियन नेशनल कांग्रेस यह समझा गया था कि अंग्रेजों के खिलाफ में कुछ बोलेगी, अंग्रेजों के खिलाफ में सपारा होगी। लेकिन इंडियन नेशनल कांग्रेस ने एक मसवदा लिखा अंग्रेज कौम के नाम, मुसलमानों की शहादतों को भुलाकर, मुसलमानों के कारनामों को पैरों तले रौंद कर, मुसलमानों की शहादतों को पेमलिया मेट करते हुए अंग्रेजों के सामने एक मसवदा रखा और कहा कि हम तुमसे लड़ना नहीं चाहते। अल्लाहु अकबर। जिन मुजाहिदों ने, जिन मुसलमानों ने हिंदुस्तान को आजाद कराने के लिए अपने सीनों पर गोलियां खाई, हमारे उलमाओं को पैरों से, हाथियों के पैदों से रोना गया, हमारे उलमाओं को तोपों के सामने खड़ा करके उनको मौत के घाट उतार दिया गया। वो तमाम कारनामों को भुलाते हुए ये इंडियन नेशनल कांग्रेस ने सबसे पहला मसवदा पेश किया अंग्रेजों के सामने और कहा कि हम तुमसे लड़ना नहीं चाहते, हम इत्तेहाद चाहते हैं, हम सिले रहमी चाहते हैं, तुम तमाम लोगों को माफ़ कर दो, तमाम लोगों को माफ़ करके दरगुजर कर दो। हम माफ़ी का ऐलान करने के लिए आए हैं, हम आपसे माफ़ी चाहने के लिए आए हैं। अरे ज़रा गौर करो अज़ीज़ाने मोहतरम कि क्या मेरा और आपके असलाफ के खून के साथ मामला किया गया, मेरे और आपके असलाफ के कारनामों के साथ धोखाधड़ी की गई। और जब ये मसवदा पहुँचता है लंदन की सरजमीन पर तो वहाँ से एक मलिका विक्टोरिया ने एक ख़त लिखती है हिंदुस्तान की सरजमीन के लिए। ये ख़त को लिख करके कहा कि हिंदुस्तान के अंदर जो सियासी पार्टी बनी है, जिसका मंशूर ये है, जिसका मसवदा ये है कि वो चाहती है माफ़ी का ऐलान, आओ हम तुम्हें माफ़ करते हैं एक शर्त के ऊपर कि तुम कभी भी हमारे खिलाफ में लड़ने की जरूरत नहीं करोगे, तुम हमारे खिलाफ में ठहरने की जरूरत नहीं करोगे, हम तुम्हें माफ़ी का ऐलान देते हैं, हम तुम्हें माफ़ करते हैं। लिहाजा ये माफ़ी का ऐलान लेते हुए एक अर्जी, एक पर्ची हिंदुस्तान की सरजमीन पर आती है। पीटर हंटर के नाम से जो हिंदुस्तान की कमान संभाला हुआ था, उसके हाथ में पर्ची आती है, वो पढ़कर तमाम हिंदुस्तान के अंदर फैला देता है और कहता है कि कोई आदमी अंग्रेजों के खिलाफ में लड़ने की जुर्रत ना करे वरना अंजाम बहुत बुरा होगा, इसलिए कि तुम हमारे सार में सरेंडर होने का वादा कर रहे हो। अल्लाहु अकबर। वक्त बीतता गया, हालात बदलते गए, लेकिन जो गयूर ईमान वाले मुसलमान इस सरजमीन पर मौजूद थे, जो मुजाहिदीन के असलाफ़ों के ख़ानदान से चलते आ रहे थे, तो कभी अशफाक़ुल्लाह ख़ान की नज़र में उठ गया, कभी शहीद हमीदुल्लाह ख़ान की जो है शक्ल में कभी उठ गया। ज़रा तुम सोचो तो सही अज़ीज़ान मोहतरम, जिस वक्त अशफाक़ुल्लाह ख़ान ने अलम में परचम बुलंद किया तो उस वक्त में दुश्मनों की सफ़ों के अंदर एक इंतशार पैदा हो गया। गर्ज कहने का
مقصد یہ ہے کہ وقت گزرتے رہے، حالات بدلتے رہے، انگریزوں کے شکنجے میں ہندوستان مکمل آ چکا تھا، مسلمان ایک طرف انڈین نیشنل کانگریس کے رحم و کرم پر آ گئے تھے، کوئی دادرسی کرنے والا مسلمان نہیں تھا۔ 1929 کے اندر ہندوستان کے حالات بدل رہے تھے اور لوگوں کے ذہنوں میں بات آ رہی تھی کہ پھر سے مسلمان اٹھنے والے ہیں اور ہندوستان کو ضرور کامیابی ملنے والی ہے۔ حالات بدلتے جا رہے تھے، حالات اللہ تعالیٰ بدل رہا تھا، مجاہدین کوشش میں لگے ہوئے تھے، اپنے خون کو بہا رہے تھے، ہندوستان آزادی کے در پر دن بہ دن آتے جا رہا تھا۔ اس وقت میں ہندوستان کی رہنے والی ایک شخصیت نے یہ دیکھا کہ ہندوستان آزاد ہو جائے گا تو نام مسلمانوں کا لکھ دیا جائے گا، ہندوستان مسلمانوں کے حوالے کر دیا جائے گا، ہندوستان مسلمانوں کا ہو جائے گا، ہم کو رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ملے گی، ہم کو بھاگنا پڑے گا، ہم یہاں سے بھاگیں گے کوئی دوسرے ملک میں جا نہیں سکیں گے۔ یہی زہریلی ذہنیت رکھنے والا ایک آدمی سردار ولبھ بھائی پٹیل نے 1929 کے اندر RSS کی بنیاد ڈالتا ہے۔ سوچو یار کیا ہو رہا تھا ہمارے خلاف میں، کیا چل رہا تھا ہمارے خلاف میں۔ سردار ولبھ بھائی پٹیل نے RSS کی بنیاد ڈالی، راشٹریہ سیوک سنگھ، اور اعلان کر دیا تمام ہندوؤں سے کہ آؤ اس تنظیم کے اندر داخل ہو جاؤ تاکہ کل ہندوستان اگر آزاد ہو جاتا ہے تو ہم ہندوستان کو ہندو راشٹر بنا دیں گے۔ معاہدہ طے ہوا، ایک ہی دن کے اندر 10,000 والنٹر جمع ہو گئے۔ سوچو کیا ہو رہا ہے، کب سے چل رہا ہے، کیا کر رہے ہیں، آج کیا ہو رہا ہے۔ تم غور کرو عزیزان محترم، اور آج بھی مسلمان ہی مسلمان کے خلاف میں اٹھتا ہے اور اس کی پیٹھ میں خنجر گھونپ دیتا ہے۔ جب ہندوستان آزاد ہونے کی قریب ہوا، ایسے ماحول کے اندر سردار ولبھ بھائی پٹیل نے نہرو سے ملاقات کر کے کہا کہ دیکھو ہندوستان کے اندر ہندوؤں کا راج چلے گا، یہ ہندو راشٹر بنے گا، کسی اور کو یہ دیش نہیں دیا جائے گا۔ اب مسلمانوں کی تعداد بھی ہندوستان میں زیادہ ہے اور مسلمان زیادہ ہندوستان میں رہنے والے ہیں۔ اگر ہندوستان میں مسلمان زیادہ رہیں گے اور پھر ہندوستان آزاد ہو جائے گا تو ملک مسلمانوں کو دے دیا جائے گا، ہندو اقلیت میں آ جائیں گے اور ہندوؤں کی تعداد کم ہو جائے گی، اور پھر ہمیشہ کے لیے ایک ملک جو ہمارا تھا ہمارا رہے گا اور ہمارا ہی ہونا چاہیے۔ لہٰذا نہرو کے ساتھ میں مل کر اس نے ایک سازش رچی اور پھر ایک ارے غیر نتھو خیرے آدمی کو لا کر کے کھڑا کر دیا گیا جو مسلمانوں میں سے بھی نہیں تھا، جس کو آج پاکستان بہت بڑا رتبہ دیا تھا، بہت بڑا رتبہ دے کر جانتا ہے، بہت بڑا اعزاز سے نوازتا ہے، جس کی نسل خوجے میں آتی ہے۔ کیا خوجہ اسلام میں ہے؟ ہمارے اسلاف کے کارناموں کو بھلا کر، ہمارے خونوں کو ملیا میٹ کرتے ہوئے، ہمارے ماؤں کی گودوں کو اجاڑ کر، ہمارے بچوں کو یتیم کرتے ہوئے اور ہمارے ہی سینوں پر کھڑے ہو کر یہ اعلان کر دیا جاتا ہے کہ اب پاکستان بنے گا۔ اس وقت میں ایک مضبوط اور مرد اہن شخصیت ابوالکلام آزاد کھڑے ہوتے ہیں اور جامع مسجد دہلی میں تمام مسلمانوں کو، ابھی پاکستان نہیں بنا تھا، اس وقت میں بلا کر کہتے ہیں کہ اے مسلمان بھائیو، تم اپنے اسلاف کے کارناموں کو یاد کرو، پاکستان اگر بنے گا ہندوستان کے مسلمان بھی تباہ ہو جائیں گے، پاکستان کے مسلمان بھی تباہ ہو جائیں گے، مسلمانوں کی آبادی ہندوستان میں گھٹ جائے گی اور پھر سرپسندوں کو موقع مل جائے گا، شرپسند بھی مسلمانوں کے خلاف میں سفارہ ہو جائیں گے اور مسلمانوں کو تہس نہس کر دیں گے۔ ایک جامع خطبہ دیتے ہوئے کہا کس بنیاد کے اوپر پاکستان بننے جا رہا ہے؟ پاکستان کا تصور کبھی مسلمان سوچ بھی نہیں سکتا، ملک کا بٹوارا کبھی مسلمان سوچ بھی نہیں سکتا، پاکستان کو الگ کرنے کی ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔ جب پاکستان اگر الگ ہوگا تو مسلمان پھر سے ایک نیا جہاد شروع کرے گا، مسلمان پھر سے کھڑا ہو جائے گا جو پاکستان بنانے کے لیے آواز اٹھے گی۔ لیکن اس تمام باتوں کے اندر اس نخار خانے میں ایک توتی کی آواز، مولانا ابوالکلام آزاد کی آواز کو دبا دیا گیا اور کہا گیا کہ نہیں ابوالکلام، تم جانتے نہیں ہو، تمہاری آواز کو سنا نہیں جائے گا، اگر تم اس تحریک کے بارے میں آواز اٹھاؤ
उठाओगे तो जेल में डाल दिया जाएगा। मौलाना अबुल कलाम आजाद फिर आवाज उठाते हैं और मौलाना अबुल कलाम आजाद को जेल की सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। अंग्रेज में हिम्मत नहीं थी मौलाना आजाद को जेल की सोबतें में डाल देने का, लेकिन उस वक्त के रहने वाले अय्यार और मक्कार हिंदुस्तानी जो चाहते थे मुसलमानों में इंतशार हो जाए, मुसलमान कमजोर हो जाए, मुसलमान बंटवारे में आ जाए, उन्होंने एक तजवीज पेश कर दी और कहा कि नहीं, अब पाकिस्तान बनेगा और किसी सूरत में बनेगा। सरदार वल्लभ भाई पटेल की साजिश काम आ गई और फिर 1947 14 अगस्त को हिंदुस्तान ने एक मनहूस ख्वाब देखा, एक अंधेरे वाला ख्वाब देखा। मेरे असलाफ के कारनामों को भुला दिया गया, मेरे खून को नालियों में बहा दिया गया, मेरे यतीमों के चीखों को दफना दिया गया, मेरी माओं की आहों को बहा दिया गया, मेरी बहनों की गोदों को लावारिस कर दिया गया, इनकी लाशों पर खड़े होकर हिंदुस्तान को तकसीम कर दिया गया। तकसीम करने वाला ना पहले मुसलमान था, ना आज मुसलमान है, ना कल मुसलमान रहेगा। तकसीम करने वाला सरदार वल्लभ भाई पटेल था, तकसीम करने वाला पंडित नेहरू था। इन दोनों की साजिश से हिंदुस्तान तकसीम हुआ, हिंदुस्तान बढ़ गया और फिर लाखों मुसलमानों का खून इस सरजमीन पर भी बहा, उस सरजमीन पर भी बहा। कहां है दोस्त? कितनों को बताया जाए, कितनों को समझाया जाए? ये कौम जो दूर ठहर कर देखने के आदी बन चुकी है ना, हमको क्या करना है इससे भाई? जलसे इन्हों करा ले रहे हैं, उन्हों जिम्मेदार है। पुलिस वाले आए निगरानी कर ले रहे हैं, मेरा क्या काम है इसके अंदर? अरे यार, जब सफों में इंतशार होता है ना तो नुकसान के सिवा फायदा नहीं होता। जब इत्तेहाद पैदा होता है ना तो हर दुश्मन पसपा हो जाता है। और एसएस की बुनियाद डाली गई 1929 के अंदर और फिर पाकिस्तान मनहूस मुल्क बन गया। मुसलमानों के माथे पर एक बदनुमा दाग बन गया, मुसलमानों के सीनों पर, मुसलमानों के लाशों पर खड़े होकर एक इस्लामी हुकूमत कायम करने का दावा किया गया, जिसकी इस्लामी हुकूमत को हम तस्लीम नहीं करेंगे। जिस मुल्क में कत्ल खून गारतगिरी हो, जो यहां के रहने वाले अमन पसंद शहरियों का खून बहाने का इरादा रखता हो, जिसकी गलतियों की वजह से यहां के मुसलमानों की इज्जत नामूस पर आंच आती हो, क्या हम ऐसे मुल्क को तस्लीम करेंगे? नामुमकिन सी बात है दोस्त, नामुमकिन सी बात है। अब पाकिस्तान अलग हुआ, पाकिस्तान अलग होने के बाद में कुदरत ने एक नया काम कर दिया। उसी पाकिस्तान से टुकड़ा बनाकर बांग्लादेश को अलग कर दिया गया। रही सही मुसलमानों की ताकत अब नीस्तो नाबूद हो चुकी, मुसलमानों की रही सही ताकत जमीन में दफन कर दी गई। और फिर बड़े ही शान और शौकत के साथ में यह ऐलान किया गया कि 15 अगस्त 1947 को हिंदुस्तान आज़ाद हो गया। हिंदुस्तान आज़ाद नहीं हुआ दोस्त, हिंदुस्तान गुलामी की जंजीरों में आ गया। अंग्रेज के दौर में जो साजिशें नहीं चलती थी, आज जमहूरियत में रहकर वह साजिशें हो रही हैं। और ताज्जुब करेंगे, टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह को कत्ल करवाने में उन्हीं मुसलमानों का हाथ था जो बेगैरत थे। और आज की तारीख में तुमको मैं बता दूं कि आज आरएसएस ने मुसलमानों की पीठ में छुरा घोंपने के लिए 23 मुस्लिम तंजीमें आरएसएस की ताईद में हिंदुस्तान में चलती हैं, जिसकी सबसे बड़ी तंजीम का नाम है, जो आरएसएस को सपोर्ट करती है, मुसलमानों के भेद देती है, मुसलमानों में इंतशार कैसा पैदा करना बताती है, मुसलमान कौन सी हदीसों में इंतशार करता है बताती है, मुसलमानों के अंदर कौन कौन इंतशार पैदा किया था वो तारीख उन्हें देती है। कोई और नहीं, राष्ट्रीय मुस्लिम मंच के नाम से बनाई गई सबसे पहली तंजीम हिंदुस्तान की सरजमीन पर मुसलमानों को इस्तेमाल किया गया मुसलमानों के खिलाफ में। तुम गौर करो जरा। और फिर आज कभी हिंदू वाहिनी के नाम से आ गई, कभी बजरंग दल के नाम से आ गई, कभी विश्व हिंदू परिषद के नाम से आ गई, कभी शिवसेना के नाम से आ गई। गर्ज के हर तंजीम का ताल्लुक आरएसएस से है और ये आरएसएस हमारे असलाफ के कारनामों को मिटने पर है। मैं यहां पर हमारे बैठे एक हिंदू तंजीम ने लिखा,
औरंगजेब रहमतुल्लाहि अलैह रोजाना 100 हिंदुओं को जब तक कत्ल नहीं कर देते, उनका खून नहीं देखते, जब तक के नाश्ता नहीं करते थे। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, याज़ बिल्लाह। अरे मुसलमान तो वो है जो अपनी जान देकर दूसरे की जान को बचा लेता है, और हमारे असलाफ के कारनामों पर ये आंच, और हम बेचारे कुछ भी नहीं मालूम। गुटखा अच्छा कहाँ मिलता बोलो वो मालूम, सिगरेट अच्छा कहाँ मिलता बोलो वो मालूम, नई होटल शहर में कहाँ मिले, बिरयानी अच्छी कहाँ मिलती बोलो वो मालूम, फिल्म कौन सी अच्छी आई वो मालूम। हमारे रहबर, हमारे लीडरान बोले फलाने टाइम पे एक फिल्म लग रही, उन्हें दुश्मन है नक्को देखो, मुसलमान होते जाके देखे, तुम नक्को देखो बोलते, हम देखते देखो। तो यह कौम से क्या उम्मीद लगाई जा सकती है, यह कौम पर क्या भरोसा किया जा सकता है जो आज ना उलमाओं की माने ना लीडरों की माने। अजीज़ाने मोहतरम, अब ये जो 15 अगस्त आने वाली है, हमारा एक पैगाम होना चाहिए, हमारा एक मैसेज होना चाहिए, लोगों को एक पैगाम देना चाहिए कि 15 अगस्त क्यों मनाया जा रहा है। सिर्फ ये नहीं कि एक चौरस्ते के ऊपर झंडा लगा दिए, 2-4 फोटो रख दिए, एक साहबाए झंडा खींच दिए, जना गना मना पढ़ लिया, घर को चले गए, बात खत्म। मुसलमानों को कुछ भी नहीं मालूम। सही बोलना, आज के जो कारनामे सुने थे इसके बारे में कुछ मालूम था अभी तक? नहीं मालूम। हमको क्या करना है भाई, हमको करना क्या है? लेकिन इस्लाम ये तालीम नहीं देता दोस्त। इस्लाम मुल्क से चाहने का दर्स भी देता है, इस्लाम इंसानों से को चाहने का दर्स भी देता है, इस्लाम मुल्क पर मर मिटने का जज्बा भी सिखाता है, इस्लाम दुश्मन अनासिर को दुश्मन से निकालने का जरिया भी इस्लाम बताता है। इस्लाम की तालीमात बड़ी वसी है, बहुत लंबी है। हम जानना अगर चाहें तो बहुत सारी तालीमात हैं, अगर हम जानना नहीं चाहते तो कुछ नहीं है। लेकिन एक बात जहन में रख लेना इस बात को, 15 अगस्त मुसलमानों के लिए, इस मुल्क के लिए आज़ादी का दिन नहीं है बल्कि ग़ुलामी का दिन है। इसलिए कि हम फिर से जो है ना गुलामी की जंजीरों में आ गए, हम फिर से गुलामी की जंजीरों में आ गए। हमको आज़ाद होना है, जमहूरियत को कायम करना है, इंसाफ को लाना है। जिनके साथ नाइंसाफ़ी हो रही वह नाइंसाफ़ी को हमें दूर करना है। आज हम हमारे जो दूसरे गैर मुस्लिम भाई हैं इस मुल्क के रहने वाले, जिनको हमारे असलाफ के कारनामों के बारे में नहीं मालूम है, हम उन तक पहुंचना है और उन तक हमारे असलाफ के कारनामों को रखना है कि देखो हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए सबसे पहले अलम किसने बुलंद किया था, इस सरजमीन पर खून किसका बहा था। वो लोग भी बेचारे नहीं मालूम, उनको भी इल्म नहीं है, वो भी नहीं जानते, उनको भी पढ़ाया नहीं गया, उनको भी बताया नहीं गया। लिहाजा आज मेरी और आपकी ज़रूरत है कि मैं और आप दीगर बिरादरान इस्लाम तक पहुँचें और ये 15 अगस्त मनाया क्यों जाता है ये बताएं, और हमारे घर के अंदर से जो है तहरीक शुरू करें कि हमारी माँओं बहनों को बताएं, हमारे मासूम बच्चों को बताएं, हमारे नौजवानों को बताएं कि 15 अगस्त क्यों मनाई जाती है। 15 अगस्त मनाने का मकसद क्या है, किन किन हादसात, किन किन वाक़यात के ज़रिए से ये मुल्क के अंदर इनकलाब बपा हुआ था, हमारे असलाफ ने कैसे खून की नदियाँ अपने आप की बहा ली थी, कैसे मुस्लिम तबके के खून को नालियों में नदियों में बहा दिया गया था। वक्त की तंगी और कमी की बुनियाद पर मैं बहुत सारे वाक़यात को खींचते खींचते आपके सामने लाया हूँ, वरना ये तकरीर इतनी लंबी है और इतने वाक़यात हैं जिसको सुनने के बाद शायद हमारे अंदर एक इनकलाबी कैफियत पैदा हो जाए। मैं समझता हूं कि जो वाक़यात मैंने आपके सामने रखे हैं ये भी हमारे अंदर एक इनकलाब पैदा होने के लिए काफ़ी हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। काबिल क़द्र हैं जनाब साबिक़ काउंसलर साहब, कॉर्पोरेटर साहब और जनाब जाहिद भाई साहब कि जिन्होंने इस नाचीज़ को मौका दिया कि आज मैं आपके सामने आकर के हमारे असलाफ के कारनामों को, मुसलमानों का जो किरदार था इस हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए, जो कुछ भी मेरे जहन में वाक़यात थे और जो मेरे पास इल्म था मैं आपने आपके सामने रखा। लेकिन इस शेर के साथ में अपनी बात को मैं ख़त्म करना चाहूँगा। मैं थोड़ा सा बदल कर इस शेर को कह रहा हूँ, वो शेर कुछ अलग है लेकिन मैं उसे तरमीम करते हुए कुछ कहना चाह रहा हूँ कि जब हिंदुस्तान को खून की ज़रूरत पड़ी, कि जब हिंदुस्तान को खून की ज़रूरत पड़ी, सबसे पहले ये गर्दन हमारी कटी। फिर भी कहते हैं हमसे ये अहले वतन, ये वतन है हमारा तुम्हारा नहीं। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मज़ीद उलमा और मुक़र्रिरीन के बयानात सुनने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जज़ाकल्लाह।